बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। चंद धमाका खेज खबरें हमारे पास आज मौजूद है, जिसमें एफबीआर की परफॉर्मेंस से रिलेटेड बातचीत होगी कि कैसे नॉन टैक्स फाइलर्स के ख़िलाफ़ एफबीआर इन एक्शन है। लेकिन दूसरी तरफ टेक्नोक्रेट जो गवर्नमेंट है वो रिलेक्टेंट है कुछ पावर्स एफबीआर को तफवीज़ करने के लिए। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में हम अपने दोस्त गिलानी साहब के साथ इन तमाम मौज़ूआत के बारे में गुफ्तगू करेंगे। लेकिन सबसे पहले गिलानी साहब, आप कौन सी इम्पोर्टेंट चीज़ है जो आज डिस्कस करेंगे? मेरा सबसे पहले तो एक मुख्तसर सी बात है कि जो हमने पहले भी बात की थी, 11 जनवरी को शेड्यूल हो चुकी हुई है जी IMF की मीटिंग बोर्ड की, जिसमें वो पाकिस्तान का एजेंडा डिस्कस करेंगे। और बहुत ज़्यादा इम्कान है कि वो जो $70 करोड़ की हमारी जो किस्त है उसके बारे में मंजूरी दे दी जाएगी और फिर फौरी तौर पे वो बाद में रिलीज़ हो जाएगी। जी, उसके बारे में एक बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि एक होता है लेटर ऑफ इंटेंट, जिस पे पाकिस्तान का जो इनकम्बेंट फाइनेंस मिनिस्टर और गवर्नर स्टेट बैंक है वो अपनी इन राइटिंग में कमिटमेंट देते हैं IMF के बोर्ड को कि आपके साथ जितना स्टाफ लेवल एग्रीमेंट में जो जो कंडीशनैलिटीज़ तय हुई हैं उन सारियों पे हम अमल दरामद करेंगे। और रिक्वेस्ट है कि आप ये $70 करोड़ की जो किस्त है उसको मंजूर करें और जारी उसके बाद पाकिस्तान को जो है, अगर 11 जनवरी को मीटिंग है तो 13-14 तारीख तक ये पैसे पाकिस्तान को मिल जाएंगे। इससे पहले वर्ल्ड बैंक, ADB और AIB ये भी पाकिस्तान के लिए तकरीबन $900 मिलियन अप्रूव कर चुके हैं और वो पाकिस्तान को मिल चुके हैं। तो ये $70 करोड़ मज़ीद मिलने वाले हैं। तो ये जो लेटर ऑफ इंटेंट है ये फिर बता ही दें, वो आप लिख के दिया जा चुका है उनको? जी, वो भिजवा दी है हमने। वो भिजवाया, आपको पता है कि आपको वाशिंगटन में छुट्टियां शुरू हो जाती हैं, तो IMF के बोर्ड के लिए ज़रूरी है, उनके मेंबर्स के लिए, कि हम कम अज़ कम 2 वीक्स पहले उनके सामने भिजवा दें। तो छुट्टियों से चंद दिन पहले, जब छुट्टियां वहाँ पे क्रिसमस की स्टार्ट हुई और न्यू ईयर की, उससे चंद दिन पहले हमने वो लेटर IMF को भिजवा दिया है और उसमें ये कमिटमेंट शो की गई है कि आपके साथ जितनी भी चीज़ें हमने बस फ़र्ज़ करें एक्सचेंज रेट के ऊपर और जो बाकी टारगेट्स हैं, मसलन मैं आपको बताऊं दिसंबर का FBR ने टारगेट अचीव कर लिया है, ये भी एक अच्छी खबर है। तो ये सारी चीज़ें हमने इन राइटिंग में उनको लिख के दे दी हैं। सही। अब आप बताएं थोड़ा सा, जो आप बता रहे थे, ये FBR एक तरफ तो टारगेट अचीव कर रहा है, दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि उन्हें एम्पावर नहीं किया जा रहा। देखिए, मैं उससे पहले एक चीज़ के बारे में डिस्कस करना चाहता हूँ कि ये जो नॉन फाइलर्स हैं उनके ख़िलाफ़ आज से एक्शन शुरू हुआ है और नोटिसेस आज से, यानी कि नए साल के पहले दिन से जनवरी से उसका आगाज़ हुआ था। नोटिसेस एक सिस्टम ने आइडेंटिफाई किए हैं, वो पोटेंशियल नॉन फाइलर्स जिनकी एक टैक्सेबल इनकम है, ट्रांजैक्शंस हैं, एसेट्स हैं, FBR के डेटा के मुताबिक उनकी इनकम भी है और वो रिटर्न फाइल नहीं कर रहे। तो ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई करके उनको नोटिसेस भिजवाए जा रहे हैं। तो आज से उसका प्रोसेस शुरू है। तो मेरा तो ख्याल है ये बड़ा मुनासिब वैसे मेहताब साहब एक काम है कि ऐसे लोग जिनकी इनकम भी वाज़े नज़र आ रही है और रुपया भी है और वो फ़्लो भी करता नज़र आ रहा है, तो उसमें FBR को मेरा ख्याल है कि बहुत राइट है ये उनका, और एब्सोल्यूट राइट है, बल्कि कि वो पूछें उनसे कि जनाब आपके पास ये पैसे तो हैं लेकिन आप टैक्स नहीं दे रहे, आप फाइलर नहीं हैं, आप टैक्स रेडार पे नहीं हैं। उसकी मैं आपको बताता हूँ, पाकिस्तान में टैक्स का जो सिस्टम और लॉज है उसके अंदर कुछ लैकूनाज हैं। इंफॉर्मेशन आपके पास है, एक है इंफॉर्मेशन, उस इंफॉर्मेशन को कन्वर्ट करना इनटू टैक्सेबिलिटी ये इतना आसान काम नहीं है। मैं आपको मिसाल देता हूँ। आप किसी बंदे के पास जाते हैं और उसे कहते हैं कि आपने टैक्स फाइल नहीं किया, रिटर्न फाइल नहीं की। वो कहता है जी कि मेरी इनकम जो है वो ऐसे ज़राए से है जिनके तहत मुझे मैं टैक्स अदा करने मेरे लिए लाजमी नहीं है। हाँ, एग्जम्पशन है। फ़र्ज़ करें कि उसके कोई रिश्तेदार बाहर से उसको पैसे भिजवा रहे हैं, रेमिटेंसेस, ठीक है। अच्छा, दूसरा उसकी एग्रीकल्चर इनकम है,
اور لمیٹڈ انکم ہے. اسی طرح ریمیٹنسز بھی جو ہیں وہ لمیٹڈ ہے, اتنا ہے کہ جس سے اس کا گزارا جو ہے وہ ہو رہا ہے. تو اب ایسا شخص جو ہے وہ ریٹرن اس پہ نہیں بنتی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو لیگل لیکوناز ہیں ان سے تھوڑا سا ہٹ کر ایک انڈیویجول کے اوپر ایف بی آر کو توجہ دینی ہوگی, اور اس کا جو بنتا ہے یعنی ڈیو ٹیکس, یعنی انفارمیشن کو کنورٹ کرنا انٹو ٹیکسیبلٹی, اٹ وڈ بی اے میجر چیلنج, اور اب بھی ایف بی آر کا چیلنج ہے. ہاں لیکن ابھی کیا کرنے لگے ہیں یہ جو آپ کہہ رہے تھے کہ آج سے آپریشن شروع ہے؟ یا یہ بیسیکلی سسٹم جنریٹڈ نوٹسز گئے ہیں, 15 لاکھ سے زائد لوگوں کو نوٹسز جا رہے ہیں. صحیح. وہ لوگ جو پوٹینشیل ٹیکس پیئرز ہیں لیکن اس کے اندر نہیں ہیں. اب اس کا کانسیکوینس کیا ہوگا؟ ایف بی آر ان کو یہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ یہ ٹیکس ادا نہیں کریں گے تو ہم آپ کے یوٹیلٹی کے کنیکشنز, جس میں بجلی اور گیس اور موبائل کے کنیکشنز, یہ ختم کر دیں گے. تو یہ ایک بہت بڑا یعنی تھریٹ ہے. تھریٹ تو ہے, لیکن یہ آپ کو یاد ہوگا یہ تھریٹ نہیں ہے. گزشتہ حکومت میں, پی ڈی ایم سے پہلے والی حکومت میں بھی یہ بات تھوڑی سی ہوئی تھی کہ جناب ہم موبائل فون لے لیے جائیں گے, کنیکشن ختم کر دیے جائیں گے, بل نہیں ہوں گے. تو یہ کوشش تو دیکھیں, یہ باز گشت تو چل رہی ہے, لیکن اس کی پریکٹیکلٹی کتنی ہے مہتاب صاحب, اس بارے میں بھی تھوڑا سا میں آپ کو بتاؤں کہ آج تک یہ خواہش رہی ہے, وائبل نہیں ہے نا اتنا زیادہ. آپ ہر کسی کے اگر اس طرح سے موبائل فون بھی بند کر دیں گے, ان کے بجلی کے بل اور وہ سارا کچھ ڈسکنیکٹ کر دیں گے, تو وہ کیسے سسٹم چلے گا؟ میرا خیال یہ ہے کہ یہ لاکھوں میں ایف بی آر کرنے کے قابل نہیں ہے, اس کی کیپیسٹی کے ایشوز ہے. لیکن چند 100 یا چند ہزار لوگوں کو تو نشان عبرت بنایا جا سکتا ہے. المیہ کیا ہے اس ملک کے اندر؟ آپ کو یاد ہوگا پاناما کا کیس, مجھے پاناما یاد آ جاتا ہے. کوئی 400 یا 600 لوگوں کے نام تھے. ہاں جی, 430 کے قریب. ٹھیک ہے, مجھے بتائیں میاں نواز شریف کو تو آپ نے نکال دیا, نہیں اب تو واپس پاناما نہیں, اقامہ نہیں, اس ٹائم کی بات کرنے دینا. وہ جو باقی 429 لوگ تھے ان کا کیا ہوا؟ وہ وجہ میں بتاتا ہوں کیا ہوا. وجہ یہ ہے کہ اس کے بعد 2 ایمنسٹیز آئیں. ٹھیک ہے, ایک عمران خان کے زمانے میں اور ایک پی ایم ایل این کے زمانے میں, پی ڈی ایم کے دور میں. وہ جتنے لوگ تھے ان میں سے موسٹلی زیادہ تر لوگوں نے ان ایمنسٹیز کو اویل کر لیا, ہاتھ دھو لیا اپنے, ہاتھ اپنے صاف کر لیے. بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ ہم انفارمیشن ہوتی ہے, ابھی بھی میں یہی کہہ رہا ہوں, انفارمیشن ہونا ایک چیز ہے, اس کو کنورٹ کرنا انٹو ٹیکسیبلٹی یہ اتنا آسان کام نہیں ہے. تو یہ میرا خیال ہے پھر ابھی علامتی طور پہ یا ویسے عام لوگوں کو ڈرانے کے لیے یہ ایک ڈیٹرنس کریٹ کی گئی ہے. لیکن اس سے ڈیٹرنس آپ کے خیال میں پھر کریٹ ہو پائے گی؟ میرا نہیں خیال کہ ہو پائے گی اس طرح. دیکھیں ابھی چونکہ کام شروع ہوا ہے, سٹیپ اچھا ہے, ہمیں اس لیے اس کی سپورٹ کرنی چاہیے, اور جب ناکام ہوں گے تو ہم اس ٹائم کہیں گے کہ ناکام ہوئے ہیں. اگر مجھے اجازت دیں تو ٹائم کی کمی ہے, ایک اور چیز ڈسکس کر لیں. جناب علی, ایک ایف بی آر نے ایک اچھی کوشش کی کہ 145 ڈپارٹمنٹس, جس میں پبلک سیکٹر کے بھی ہیں اور کچھ پرائیویٹ سیکٹر کی بڑی بڑی یعنی کیا اسے کہتے ہیں, یہ ریل اسٹیٹ کی کمپنیز, اور حتیٰ کہ گوادر فری زون, چائنیز, حتیٰ کہ ڈیفینس بھی اس میں شامل تھا. آل ڈیفینس ہاؤسنگ سوسائٹیز بھی اس کے, ہاؤسنگ اتھارٹیز بھی اس کے اندر شامل تھی. ان کے لیے ایک آرڈیننس پرپوز کیا تھا کیئر ٹیکرز کو کہ جو کوئی ہمارے ساتھ انٹیگریٹ نہیں کرے گا اپنے ڈیٹے کو, اس کے اوپر ایف بی آر کو یہ اختیار تھا کہ ان کے اوپر پینلٹیز لگائی جائیں. انہوں نے کہا کہ اگر پہلی دفعہ کوئی نہ کرے تو اس پہ 2 ملین, سیکنڈ ٹائم کرے تو پھر اس کے اوپر بڑھا کے ڈبل, پھر نہ کرے تو پھر اس سے ڈبل. یہ اختیار لینے کے لیے ایک انہوں نے آرڈیننس پرپوز کیا. لیکن یہ جو کیئر ٹیکرز نہیں, چیئر ٹیکرز ہیں, انہوں نے اس آرڈیننس کو ریجیکٹ کر دیا, اور کہا کیا, کہا یہ کہ یہ آپ الیکٹڈ گورنمنٹ اور پارلیمنٹ آ جائے تو اس ٹائم ان کے سامنے رکھیے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو چیئر ٹیکرز ہیں انہوں نے سیریسلی کوئی کام نہیں کرنا, انہوں نے پاکستان پریولیجز انجوائے کرنے ہیں جب تک کر سکے. الیکشن جب تک نہیں ہوتے اس کے آخری لمحے تک یہ سارے کام انجوائے کرنا چاہتے ہیں, مشکل فیصلے نہیں کرنا چاہتے. یہ لگ تو ایسے ہی رہنا ظاہر ہے. ابھی تو وہ اب الیکشن آنے کو ہی ہیں, تو وہ ان کی کوشش ہوگی کہ ہم اپنے سر پہ یہ مصیبت کیوں لیں. اس ملک میں کسی نے ڈیلیور بھی کرنا ہے یا سارے مشکل کاموں کو مصیبت سمجھتے ہیں؟
یہ ڈلیور تو میرا خیال کرنے والے بڑے گھر والے ہیں، وہ ڈلیور کر رہے ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ ان لوگوں کو بھی جنہوں نے ان کو سلیکٹ کیا ہے انہیں بھی سوچنا چاہیے کہ انہوں نے ایسے لوگوں کو سلیکٹ کر لیا ہے جو ڈلیور نہیں کرنا چاہتے. یہ بہت بڑا چیلنج ہے. ایسے لوگوں کو کیا جاتا ہے کہ جو ڈلیور نہ کریں. اب یہ آپ کی رائے ہے. میری رائے یہ ہے کہ کیپیسٹی کے ایشوز ہیں، نااہل لوگ ہیں، اور کہت الرجال ہے اس ملک کے اندر. جو لوگ بہتر بھی ہیں وہ آ کے سسٹم کے اندر پرفارم کرنے کے قابل نہیں ہیں شاید. یا کئیوں کو کرنے نہیں دیا جاتا، ظاہر سسٹم اتنا مضبوط ہوتا ہے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ ٹائم ہمارے پاس ختم ہو گیا ہے. ہم اپنے دیکھنے والوں سے آخر میں یہ گزارش کریں گے کہ میکسیمم لوگوں کے ساتھ شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بلنٹ کمنٹس کریں اور فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. تو اجازت دیجیے، خدا حافظ.